अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा उम्मीद आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज मेरा टॉपिक है बेसिक लाइफ प्लान एज आई सी इट। मकसद ये है कि ज़िंदगी का एक बुनियादी प्लान क्या होना चाहिए जो बहुत सारे लोगों का ऑलरेडी होता है, उसमें दीन को और दुनिया को कैसे अच्छे तरीके से लेके चल सकें, उसके ऊपर मैं एक हाई लेवल बात करूँगा और रिलेट करने की कोशिश करूँगा इन चीज़ों के साथ। हम में से बहुत सारे लोग अपने इनिशियल एजेस को इन्वेस्ट कर रहे होते हैं पढ़ाई के अंदर, पढ़ाई में, या क्या कहते हैं, जो कोई बिज़नेस सीखने में है, कोई भी चीज़। तो इसका मेन तरीका यही है कि आप अपने शुरू के अवाइल को, अपनी एनर्जी को इन्वेस्ट करें पढ़ने पे या कोई बहुत बेहतर स्किल सीखने पे। ये दो इन्वेस्टमेंट करना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है अपनी इनिशियल एज में। साथ साथ तालीम व तरबियत और बहुत सारी और भी चीज़ें हैं, लेकिन ये दो चीज़ें इसलिए ज़रूरी हैं कि बेस्ड ऑन दीज टू आप आगे जाके फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। एक मैं रूटीन की बात कर रहा हूँ, एक्सेप्शनल केसेस बहुत डिफरेंट होते हैं। कुछ लोग इनहेरिट करते हैं फाइनेंशियल चीज़ों को या और भी बहुत सारी चीज़ें, तो मैं एक जनरल टर्म्स की बात कर रहा हूँ। ये चीज़ें आपने अपने बच्चों को सिखानी है, क्योंकि बाय द टाइम वो बड़े होते हैं तो वो वक्त गुजर चुका होता है। तो आप अपने बच्चों को या तो पढ़ने के हिसाब से सही बनाएं, या उनकी जो स्किल है उसकी ग्रूमिंग करें। आर्टिस्ट है तो उसकी ग्रूमिंग करें, या कोई भी, क्योंकि दो ही चीज़ें इन कैश हो सकेंगी इन फ्यूचर आगे। या तो वो पढ़ लिख के कोई अच्छा, किसी अच्छी जगह पे, लेट से मैं बात करता हूँ, वो पढ़ते पढ़ते CSS क्वालिफाई कर लेते हैं, तो वो उस फील्ड में एज आ सिविल सर्वेंट किसी कंपनी काम कर सकते हैं, गवर्नमेंट के इदारे में एज अ सिविल सर्वेंट। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे स्किल से ज़्यादा जो उन्होंने पढ़ा हुआ है उन डिग्रीज़ को लेके वो अप्रोच थोड़ी मुश्किल होती है, लेकिन अगर वो अच्छी जॉब उनको मिल जाए तो उनका एक लाइफ स्टाइल आगे के लिए सेट हो जाता है। फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस एक हद तक आ जाती है। दूसरी चीज़ है स्किल। स्किल अगर सीख लेते हैं कंप्यूटर साइंस के अराउंड, ग्राफिक्स के अराउंड, या कुछ भी है, ये तो मैं एक ऑनलाइन की बात कर रहा हूँ, कोई भी स्किल, वो स्किल आगे इन टर्म्स ऑफ बिजनेस स्टार्ट करके इनकैश कर सकते हैं, उससे भी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। तो ये दो चीज़ें इनकॉर्पोरेट करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, इंसानी जो ज़िंदगी है उसके डिफरेंट फेजेज़ हैं। अच्छा, अगर मैं उसको फेजेस को मल्टीपल उसमें हिस्सों में ब्रेक कर लेता हूँ, 5 साल के या 10 साल के हम एक उस गैप में ब्रेक कर लेते हैं। शुरू के 5 साल तो बच्चा बिल्कुल समझ लें कि होश संभालने वाली कैफियत में होता है, चलना सीख रहा होता है, बोलना सीख रहा होता है, ये चीज़ें करके 5 साल में थोड़ा वो ऐसा होता है, 5 साल कह लें या उससे थोड़ा पहले, कि वो अ, अब कुछ चीज़ें सीखने के उसमें होता है, मोड में। उसके बाद 5 से लेके 10 साल तक या 15 साल तक ये ऐसी एज है जो उसकी लर्निंग की एज है, जो उसमें जितना ज़्यादा सीख सकता है, पढ़ सकता है, उन चीज़ों के बारे में सीखे, पढ़े अपने, और जितना ज़्यादा गेट कर सकेगा उस लाइफ, अपनी एनर्जी को वहाँ यूटिलाइज कर सकेगा, वो बेहतर है। उसके बाद अगर हम 15 से आगे की बात करें तो 15 से 25 के दौर ऐसा है, यूजुअली हम 15 से 25 के दरमियान जो पढ़ने वाले लोग होते हैं जो यूजुअली पढ़ ही रहे होते हैं 20 साल तक, कोई 22 साल तक, कोई उससे भी थोड़ा आगे। लेकिन ये साथ साथ एक ऐसा एरा भी है आजकल के फास्ट दौर में, एक्सट्रीम कॉमर्स का दौर है, बहुत सारी चीज़ें, जहाँ पे अब 15 साल का बच्चा भी अपने आप को फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट बनाने के बारे में सोच सकता है, ऑनलाइन बिजनेसेस कर सकता है, चीज़ें कर सकता है। तो लोग कर रहे हैं, इसलिए मैंने गैप 20 तक के रखने के बजाय 15 तक का कहा है कि ये काम उस पॉइंट से पैरेलल वो स्टार्ट कर सकता है। ये वो टाइम है जब उसके पास एक्सट्रीम एनर्जी होती है बंदे के पास, क्योंकि आगे एज में एक्सपीरियंस होता है, सारी चीज़ें होती हैं, एनर्जी नहीं होती, तो फिर टाइम भी नहीं होता, एनर्जी भी नहीं होती, तो मुश्किल में आ जाता है। ये 15 से 25 साल या 30 साल की जो एज है, इसमें बंदा मोस्टली एक तो सिंगल होता है और उसके पास टाइम होता है, वो इन्वेस्ट कर सकता है अपना टाइम इन चीज़ों पे, वो वेरिएशंस ट्राई कर सकता है। तो 25 साल तक आप उसको ऐसा करें कि वो अपनी किसी भी जॉब में या जो भी स्किल या काम है उसमें वो प्रोफिशेंट हो जाए।
اس سے آگے کی بات ہے، اب 25 سے آگے کی اگر بات کریں تو وہ اس پوائنٹ پہ اس نے رننگ اسٹارٹ کی ہوتی ہے اپنے بزنس کی یا اپنی جاب کی، وہ بھی بہت انیشیل اسٹیج میں ہوتا ہے، ماں باپ اس کی شادی کا پلان کرتے ہیں آگے، موسٹلی 25 سے 30 کے درمیان زیادہ تر لوگ شادی کر لیتے ہیں۔ میں لڑکوں کی بات کر رہا ہوں، لڑکیوں کی ایج ڈفرینٹ ہے، ان کی ایکسپیکٹیشنز بھی ڈفرینٹ ہوتی ہیں، میں بھی اس پیرا میں نہیں جا رہا۔ تو 25 سے 30 سال کے درمیان یوزلی شادی کا پلان کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے کچھ اگر کمایا بھی ہے تو کچھ چیزیں انویسٹ اس میں ہو جائیں گی، اور وہ اس کے بعد اس چیز کو لے کے اپنی لائف کو ایک لیول آگے چلے گا۔ تو اب وہ پھر ایک نیا دور شروع ہوتا ہے، اس میں ڈپینڈنٹس آتے ہیں، آپ کی اس کی اسپاؤس ہے، اس کے بچے اگر آتے ہیں، وہ ڈپینڈنسیز ہیں، دوسری چیزیں۔ تو یہ وہ ایریا ہے جس میں آپ فائنینشیل ڈپینڈنس جتنی زیادہ بلڈ کر سکتے ہیں، جتنی زیادہ سیونگ کر سکتے ہیں، جو چیزیں کر سکتے ہیں وہ کریں۔ 25 سے 30 یا سمجھ لیں 25 سے 30 کے ساتھ، اور اس کے بعد 30 سے 40 انسان کی ایک سمجھ لیں کہ ایک حد تک ایک سرٹن پوائنٹ آتا ہے، اس کے بعد 40 کے بعد ایک ڈاؤن فال ہی ہے آپ کی ذات کا، کیونکہ آپ جس طرح کی چیزیں کھانے میں کنزیوم کر رہے ہیں یہاں اس معاشرے میں، تو وہ کچھ چیزوں کے ساتھ مشکل ہے کہ آپ بہت زیادہ انرجائزڈ ہوں، اور اویسی بات ہے ایک 40 سال کا بندہ اور ایک 20 سال کا بندہ سیم انرجی نہیں ہوتی، ایکسپیرینس ڈفرینٹ یقیناً ہوتا ہے۔ تو 30 سے 40 سال تک کوشش کریں کہ فائنینشلی اپنے آپ کو جتنا انڈیپینڈنٹ کر سکیں وہ آپ کریں، سیونگ کر کے یا ڈفرینٹ چیزوں کے تھرو۔ وہ کیوں؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس کے بعد اگر آپ کوئی ایسی چیز پرسیو کرنا چاہتے ہیں، ایسا یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ 40 سال تک ہی کریں، اس سے پہلے ہو جاتے ہیں تو بہت ہی اچھا ہے، لیکن اس کو 40 سال تک اس لیے کر لیں تاکہ اس کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی چیز ٹرائی کرنے کا ہے، کوئی پیشن ایسا ہے جو کہ آپ فلفل نہیں کر پائے، یا کوئی ایسی چیز ہے جس کو آپ، یا کوئی مشن ہے آپ کی زندگی کا، کوئی کاز ہے اس کو آپ کرنا چاہتے ہیں، تو جب آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوں گے تو آپ وہ کر سکیں گے۔ کوئی دین کی ترویج کا کام کرنا چاہتا ہے تو اب دین کی ترویج میں بھی اس کو پیسے تو چاہیے ہوں گے نا، اپنی ذات کو رننگ کرنے کے لیے، اپنے گھر کے اخراجات کو چلانے کے لیے، تو اس کے پاس ایک سسٹینیبل انکم ہوگی تو ہی وہ کر سکے گا دین کے بارے میں بھی کنٹریبیوٹ۔ کسی کو ویلفیئر کا کام ہے، کسی کو ویلفیئر کے اوپر کوئی کام کرنے کا ارادہ ہے، وہ بھی تبھی کر سکے گا جب کچھ سسٹینیبل انکم اپنی ہوگی۔ اس کے علاوہ کسی نے کوئی آرٹسٹ کوئی اور کام کرنا ہے، کوئی بھی چیزیں کرنی ہے، تو 40 سال تک پلان کرنا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ آپ اپنے آپ کو اتنا میچور کر لیں کہ آپ کچھ فائنینشلی اسٹیبل ہوں اور پھر فردر چیزیں کر سکیں۔ اس کے بعد کی ایج ہے 40 سے 50 سال، اس میں آپ نے جو کام کر سکتے ہیں، جو آپ نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے سوسائٹی میں واپس، وہ آپ کریں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ 50 کے بعد بونس ہی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ 50 کی ایج بھی نہیں پہنچ پاتے، بہت سارے لوگ 50 سے اوپر بھی ہو جاتے ہیں، تو وہ آپ کا آگے بونس ہے، وہ پلس ہے، اس میں آپ جتنا کنٹریبیوٹ کر سکیں گے کرتے رہیں۔ ساتھ ساتھ ایک جو چیز آپ نے کرنی ہے وہ اپنی نئی جنریشن کو بلڈ کرنا ہے، کیونکہ 40 سال کی عمر کے آس پاس ہی آپ آہستہ آہستہ، اگر آپ کے بچے بھی ہیں، آپ شادی کر چکے ہیں ٹائملی اور آپ کے بچے بھی ہیں، تو آپ اپنے بچوں کو آہستہ آہستہ نئی چیزوں میں لے کے آئیں گے، کیونکہ ایونچولی آپ نے ایک دن چلے جانا ہے، آپ کی ایکسپائری ڈیٹ قریب آ جائے گی، تو اور آپ نے بچوں کو ان کرنا ہے، تو اس مین اسٹریم میں بچوں کو ان کریں اور اس سلسلے کو کریں۔ تو یہ ایک سوچ تھی، میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی اس سے ایگری کرے، کوئی نہ کرے، لیکن بیسڈ آن مائی آبزرویشن یہ چھوٹی چیزیں تھیں، اس کو کیا جائے۔ اس میں ایک چیز اور ریلیٹ کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ریلیٹڈ، کہ انبیاء بھی جب ان کے وہ نبوت کا کام کرتے تھے یا ان کے اوپر بھی نبوت جب ان کو ملتی تھی تو یوزلی 40 سال کی عمر میں ملتی تھی۔ اس سے پہلے وہ بہت ساری ایسی چیزیں دنیاوی کام کر رہے ہوتے تھے، جیسے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بکریاں چرائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کی، تو انہوں نے وہ فیکٹرز جو دنیاوی فیکٹرز تھے، اس سے پہلے ان کی شادی ہو گئی 25 سال کی عمر میں، ان کے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بچے تھے، تو ایک وہ اسپین انہوں نے گزارا، اور اس کے بعد جا کے نبوت کی، کیونکہ اس کے چیلنجز پھر ایک الگ تھے، ایک الگ پیراڈائم تھا، اگر وہ چیزیں شروع سے ٹیک اپ کر رہے ہوتے تو ایک ڈفرینٹ ڈائنامکس ہوتی۔ تو انبیاء میں بھی وہ 40 سال کے بعد
ساری چیزیں اس طریقے سے کی گئی ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ شروع میں نہ کریں، لیکن فائنینشیل ڈپینڈنس اچیو کرنے کے بعد ان چیزوں کو پرسیو کریں. اگر آپ وداؤٹ فائنینشیل انڈیپینڈنس پرسیو کریں گے تو وہ سسٹینڈ نہیں ہوگی، آپ اس کو کنٹینیو نہیں کر پائیں گے اور بددل ہو جائیں گے. تو اس لیے میری یہ درخواست سارے بھائیوں سے بہنوں سے ہے کہ اپنی لائف کی پلاننگ ایسے کریں کہ آپ کے پاس اپنے مشن کو، اپنی لائف کے اوپر کوئی اگر مقصد ہے تو اس کو اچیو کرنے کے لیے کوئی بیکنگ سسٹینیبل چیز ہو، آپ کی جاب ایسی ہو یا کوئی اور بزنس ایسا ہو جو آپ کو سپورٹ کرے ان چیزوں کو کرنے کے لیے. تھینک یو، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ.